نبی علیہ السلام کا فرمانا ہے کہ ان اللہ و ملائکہ و اہل سماوات و الارض حتی النملۃ فی جحرها و حتی الحوت فی الماء لیصلون علی معلم الناس الخیر. اللہ تعالی رحمتیں اتارتا ہے اور سارے فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں, رحمت کی اور مغفرت کی, اور سارے آسمانوں والے, سارے زمینوں والے, حتیٰ کہ بلوں کی چیونٹیاں اور پانیوں کی مچھلیاں دعا کرتی ہیں خیر کی معلم کے لیے, جو تعلیم دیتے ہیں, تربیت دیتے ہیں, جنہوں نے تعلیم و تربیت کا ذمہ اٹھا رکھا ہے اور اپنے اوقات صرف کرتے ہیں دن رات کے, ان علماء کے لیے یہ شرف. آسمانوں کی ساری مخلوق, مخلوق کم نہیں ہے, ما فی السماوات سبع موضع اربعۃ اصابع الا وملک قائم وملک راکع وملک ساجد واضع جبہتہ للہ. ساتوں آسمانوں میں ایک چار انگلی کے برابر خالی جگہ نہیں, ہر جگہ فرشتہ موجود ہے, کوئی قیام میں, کوئی رکوع میں, اور کوئی سجدے میں. اور پھر اللہ کے عرش کے ارد گرد, کتنا بڑا عرش ہے, سب سے بڑی مخلوق ہے یہ ساتوں آسمان ساتوں زمینیں, اللہ کے عرش کے مقابلے میں جیسے ایک چٹیل میدان میں چھلا پڑا ہو لوہے کا, اس عرش کے فرشتے بھرے ہوئے, یہ سارے کے سارے دعا کرتے ہیں اس معلم کے لیے. اور زمینوں والے, زمین کی لا تعداد مخلوقات, پانیوں کے قطرے اور درختوں کے پتے, ریت کے ذرے, حتیٰ کہ بلوں کی چونٹیاں اور پانیوں کی مچھلیاں معلم کے لیے دعا کرتی. یہ شرف اور کسی انسان کو حاصل نہیں ہے.